بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز. رپورٹ زیشان علی. حیدرآباد اسسٹنٹ کمشنر سٹی کی کاروائی, ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے پر حیدرآباد کلاتھ مارکیٹ کے دکان سیل کر دیے. سندھ حکومت کی واضح احکامات کے باوجود عوام کو کرونا وائرس جیسی وبا سے لاعلم کا باعث بن رہے ہیں, جہاں حیدرآباد میں اسسٹنٹ کمشنر سٹی ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے پر اپنا فرائض سر انجام دے رہے ہیں, تو دوسری طرف حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں فقیر کا پیڑ, پنجرہ پل, فللی اور دیگر علاقوں میں غیر قانونی اسٹال, مچھلی بازار وغیرہ قانونی اسٹاپ نظر آتے ہیں, جس کی وجہ سے عوام کو پریشانی کا باعث ہونا پڑتا ہے. حیدرآباد میں بڑھتی ہوئی ٹریفک اور ٹریفک پولیس کی نااہلی سے عوام کے ساتھ کاروباری سرگرمیوں میں مشکلات نظر آ رہی ہیں. مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز.